जो लड़कियाँ पसंदीदा है, और जितना वो जिंदगी इंसान के अंदर वजूद में आती है वो इंसान अल्लाह के महबूब बनते हैं। अगर से उनके पास दुनिया के नक्शे थोड़े होते हैं, बाकी शक्ति उनके पास क्योंकि हम भी झोंपड़ियों में रहते हैं, माल के नक्शे उनके पास ज़्यादा ना, लेकिन अल्लाह का कामयाब करते हैं। जब हमें वो जिंदगी वजूद में आती है जो अल्लाह पाक ने अपने बंदों के लिए पसंद करके आसमानों से जमीन पे उतारे, जितना जितना वो जिंदगी वजूद में आती चली जाती है उतना उनके हालात ठीक होते हैं। दुनिया में तो अमन मिलता है, हमने आपस में उत्पत्तियों एक दूसरे के लिए वो राहत और इज्जत का सामान होते हैं, हर एक दूसरे का खैर का बनता है, हर एक दूसरे का हमदर्द, हर एक दूसरे को नफा पहुँचाने वाला होता है। उनकी आबादियाँ, उनकी बस्तियाँ अमन का गहवारा बनती है। जब अल्लाह पाक उनकी अंदर जिंदगी को देखते हैं तो फिर अल्लाह यह फरमाते हैं कि तुम भी एक दूसरे की दुनिया बनाओ। जब लोग एक दूसरे की दुनिया बनाने के रूप में आते हैं तो हुकूमत पब्लिक के लिए खैर का आमदन होती है, पब्लिक हुकूमत की फर्मा बरकार होती है, अदालतों से अलग हो जाता है, दवाखानों से शिकार निकलता है, और लोगों के टूटे हुए दिल उनकी हमदर्दी उनकी खैर खैर खाती उसके मंजर फायदे होते हैं। गरीब अपनी गुर्बत को उसके हाल को छुपाता है, लेकिन मालदार उसको तलाश करता है, कहीं को रोगा ना कहीं छोड़े हम परेशान करता है, उसके लिए वो खुद से रातों को जागता है और एक एक के दरवाजे पर पहुँचने की कोशिश करता है। जब भी जिंदगी वजूद में आती है इसके मनाजर पैदा होते हैं, फिर मेरे बड़े बुजुर्गों को अल्लाह पाक मानते हैं कि तुम एक दूसरे की दुनिया बनाओगे, हम तो हमारी दुनिया बनाते हैं, फिर उसके नतीजे में आसमान से बरकत उतरती है, खैर उतरती है, जमीन से बरकतें निकलती हैं, इनके बालों में बनकर, इनकी चीज़ों में बनकर, इनके वक्तों में बनकर, और इनकी जिंदगी काबिल वश हो जाती है इंसानियत के लिए। इनको देखते गाँव में मुल्क इनकी तरफ को पलट दे, ये जिंदगी हमें भी दिखाओ, ये जिंदगी हमें भी सिखाओ। लेकिन मेरे मोहम्मद बुजुर्ग भाई इसके लिए मेहनत ये रास्ता है, वो जिंदगी किसी एक जुज का नाम नहीं है, बल्कि वो जिंदगी इंसानी जिंदगी के सब शोबों पर होती है, उनके हकायक मजबूत होते हैं, दिलों के अंदर अल्लाह की ज़ात अल्लाह की सिफात का यकीन जमता है, कायनात का खालिक अल्लाह है, अल्लाह के अलावा कोई खालिक है ही नहीं, इसका मालिक अल्लाह है, ये उसकी मलिक है, पर इस पर फर्ज का कब्जा है, इस पर सारा तसव्वुर उसका चलता है, सूरज को वही निकालता है, वही गुरु करता है, हवाओं को कभी ठंडा कभी गर्म उसके इरादे से होती है, सर्दी में से गर्मी, गर्मी में से सर्दी उसके फैसले से आती है, बीज में से दरख्त उसके इरादे से बनता है, उनके ऊपर रंग खुशबू और फूल और फल अल्लाह के इरादे से चलते हैं, तो अल्लाह की मार्फत अल्लाह की पहचान हासिल होती है, दर्रे दर्रे के अंदर अल्लाह की कुदरत उनको नजर आती है, हाँ इस दर्रे के ऊपर अल्लाह का कब्जा है, कायनात की एक एक चीज उसके अमल के रस्सियों के साथ बनी हुई है, उसके अहकाम के साथ जुड़ी हुई है, तो अल्लाह की ज़ात का उसका यकीन दिनों में उतरता है, और उसके भेजे हुए सलाम और उसके भेजे हुए आखिरी रसूल सलाम उनके तरीकों में इज्जतें नजर आती हैं, उनके तरीकों में कामयाबियाँ नजर आती हैं, तो वो जिंदगी उसकी बुनियाद हर इंसान के दिल में उतरती है कि कामयाबी अल्लाह देते हैं और ईमान और अमल उसका रास्ता है, दिलों के अंदर ये बात उतरती है कि हमें अल्लाह की माननी है और
روحانی کے طریقے پہ چلنا ہے. بڑے لوگ تک سب انسانوں کے اندر یہ بات یہ سارے دین کی بنیاد ہو جائے کہ جیوں میں یہ بات اترے کہ مجھے اللہ کی ماننی ہے اور حضور کے طریقے پہ ماننی ہے. صدر صاحب کے دل میں یہ بات ہو, وزیر اعظم صاحب کے دل میں یہ بات ہو, مجھے اللہ کی ماننی ہے حضور کے طریقے پہ ماننی ہے. مالدار کے اندر یہ بات ہو, غریب کے اندر یہ بات ہو کہ مجھے اللہ کی ماننی ہے اور حضور والے طریقے پر ماننی ہے. تاجر کے اندر, ملازم میں, حاکم میں, غریب میں, فقیر میں, عورتوں میں, مردوں میں, سب کے اندر یہ بات ہو کہ اپنے اللہ کی ماننی ہے اور حضور والے طریقے پر ماننی ہے. اس میں ساری امت کے ساری پریشانیوں کو سارے مسلم پر لگ. گھروں میں جب یہ بات آئے گی, خامن بھی اس پر ہے, بیوی بھی اس پر ہے کہ بھائی ہمیں تو اللہ کی ماننی ہے, خود کے طریقے پر ماننی ہے. گھروں کے اندر آپس میں جوڑ ہوگا, محبتیں ہوں, خاندانوں میں, قبائل میں, قوموں میں اگر یہ بات آ جائے کہ بھائی ہمیں اللہ کی ماننی ہے, حضور کے طریقے پر ماننی ہے, یہ مذہب کی زمین ہے, مذہب کی زمین ہے, سب کے جیوں میں یہ بات آئے, سب کے دلوں میں یہ بات آئے, پھر کامیابی اللہ نے دینی ہے, امن اللہ نے دینا ہے, حالات اللہ نے بنانے ہیں. ہم کیوں اوروں کو پیچھے دھکے کریں, ہم کیوں اوروں کو پیچھے محنتیں کریں, وہ ایک اللہ کی ماننے کے اللہ کے رسول کے طریقے پر چلیں, بھائی اس پہ اللہ کا ہمیں کامیاب کریں گے. اس کے ساتھ ساتھ عبادات, عبادات کا نظام اللہ نے دے دیا, یہ راستہ ہے اللہ کے خزانوں سے دینے, ایمان کو بناؤ اور عمل کو ٹھیک کرو, اور ان اعمال میں سب سے پہلے اور سب سے بنیادی چیز عبادات. یہ سب عبادات راستہ ہے, جب کامیابی اللہ دیں گے اور حضور کے طریقے پر چلنے سے دیں گے تو اور اس کا راستہ ہے. حج کرو تو غنی ہو جاؤ گے, عبادات کرو. بار بار کہا جو رکن آدمی کو غنی کر دیتے ہیں, روزہ رکھو تقوی ملے گا, تقوی پر ہر تنگی سے راستہ نکل آئے گا, ایسی جگہ سے رزق ملے گا جہاں سوچ بھی نہیں سکتے. زکات دو, صدقہ دو, تمہارا مال کم نہیں ہوگا. قسم کھا کے فرمایا کہ ماہ میں کمی نہیں آئے گی, بلکہ اللہ صدقات کو بڑھاتا ہے, اللہ پاک صدقے کو بڑھاتا ہے. اور نماز, نماز کا اہتمام کرو, تمہاری روزی میں برکت ہو. کوئی مسئلہ آ جائے نماز کی طرف پہنچو, اللہ سے اس عبادت کے ذریعے اللہ کے خزانے سے فائدہ اٹھا لو. نماز راستہ ہے, باقی باتیں تو مخصوص وقت پر مخصوص زمانے میں مخصوص لوگوں کے لیے, لیکن نماز ایسی عبادت سب کے لیے, ہر آدمی ہر وقت, کہیں فرض نماز, کہیں نفل نماز, کہیں صلاۃ الحاجت, کہیں صلاۃ التوبہ, تحیت المسجد, تحیت الخضوع, اسی طرح صلاۃ القصور, صلاۃ القصور, صلاۃ القصر, تہجد ہے, چاشت ہے, اشراق ہے, نماز پڑھو اللہ کے احترام سے, نماز کو بناؤ اللہ سے اللہ کے احترام سے. نماز کب بنے گی؟ اس کی بنیاد یہ ہے کہ مجھے اللہ سے لینا ہے اور حضور کے طریقے پر بنے سکتا, اللہ کی ماننی ہے, حضور کے طریقے پر ماننی ہے. یہ بنیاد, اس یقین کے ساتھ نماز پڑھو, اللہ کے دھیان کے ساتھ نماز پڑھو, اللہ کے دھیان کے ساتھ ہم دعوت اللہ کرنا کر رہا تو اللہ کی بدلی ایسے کر کہ تو اللہ مدد کر رہا ہے, اور یہ تیرے لیے مشکل ہے تو بھائی اللہ تو تجھے دیکھ لیا ہے اللہ کے سامنے. اس طرح سے نماز پڑھنے, نماز ایسی پڑھو جیسے مجھے پڑھتے ہوئے دیکھتے ہیں. نماز راستہ ہے, لیکن نماز نماز نہیں, اس کو یقین بھی ہو, حضور والا طریقہ بھی ہو, اللہ کا دھیان بھی ہو, غفلت نہ ہو, اور ایک جذبہ کہ مجھے اپنے رب کو راضی کرنا ہے. سجدے میں سب سے زیادہ قرب آدمی کو اللہ سے سجدے میں حاصل ہوتا ہے, اور نمازی شنچا کا دروازہ کٹکھٹاتا ہے. جو دروازہ کٹکھٹاتا رہتا ہے یقیناً دروازہ پڑھتا ہے, یقیناً دروازہ ہے. اس نماز پر اللہ کا نماز جو چاہے کہ میں اللہ سے باتیں کروں, اللہ سے باتیں کروں تو نماز کی نیت مانتا ہے. ہر کلمے پر اللہ اس کا جواب دیتے ہیں, اللہ پاک اس کے کلمے کا جواب دیتے ہیں. تو نماز ایسی عبادت کے اندر ہے. اللہ نے راستہ کیا ہے, ایمان کو بدلو, اپنے اعمال کو ٹھیک کرو. اس کے ساتھ ساتھ ہر موقع کے اللہ کے اس موقع پر اللہ مجھ سے کیا چاہتے ہیں, اس موقع پر اللہ کا میرے لیے کون سا حکم ہے, اور اللہ کے رسول مجھ کا کیا طریقہ بتائیں. یہ بنیاد یہ ہے کہ کامیابی اللہ دے گا اور ہم ماننے دیں گے. مجھے اللہ کی ماننی ہے اور حضور والے طریقے پر ماننی ہے. اس کے لیے جاؤ, جا کے پوچھو جاننے والا اس کا علم سے, جا کے پوچھو اس وقت میں آنکھ کے متعلق کیا ہوتا ہے, کان کے متعلق کیا ہوتا ہے, زبان کے متعلق کیا ہوتا ہے, دل
میری سوچ اور جذبے اس کے بدلنے کیا ہوا ہے اور وہ کہیں گے اللہ کیا فرمایا ہے. آدمی کے اندر جذبات آتے ہیں, کبھی موقع کا جذبہ, کبھی علاقے کا جذبہ, کبھی زبان کا جذبہ, کبھی پیشے کا جذبہ, کبھی اپنی ذات سے متعلق بہت سارے جذبات ہوتے ہیں. سب جذبات کو صبر کیا ہے, ان سارے جذبوں کو پیچھے کرو اور اللہ کے امر کو سامنے دیکھ کے چلو. اس حکم کو مجھے پورا کرنا, مجھے اپنی جان کو نہیں دیکھنا, اپنی تمنا اپنی منشا کو نہیں دیکھنا, اپنی قوم اپنی برادری کو نہیں دیکھنا, مجھے اس کو دیکھنا ہے کہ اس موقع پر اللہ مجھ سے کیا چاہتا ہے. جو صبر کرے گا اللہ خود اس کے ساتھ ہو جائے گا, اللہ کی نوعیت اس کو ملے گی, اللہ کا قرب اس کو ملے گا. تو ہر آن ہر گھڑی اس کو دیکھنا ہے اس موقع پر اللہ کا کون سا حکم میری طرف متوجہ ہے, مجھے اللہ کے حکم کو پورا کرنا ہے اور حضور کے طریقے پر پورا کرنا ہے. اس کے لیے معلوم کرنا ہوتا ہے جاننے والوں سے, اہل علم سے جا کے پوچھا جائے, اس پوچھنے پر بھی اللہ کے ہاتھ سے نوازا جائے گا, اس پر بھی اللہ کے طرف سے اس کو اس کے لیے فضائل اور اس کی نعمتیں ملے گی اس پوچھنے پر بھی. اسی طرح کہ میرے ماں باپ سے متعلق اللہ کیا مجھ سے چاہتے ہیں, میری اولاد سے متعلق اللہ کیا چاہتے ہیں, میرے پڑوسیوں سے متعلق کیا چاہتے ہیں, میرے رشتے داروں سے متعلق اللہ کیا چاہتے ہیں. ہر موقع پر کرنا, ہر موقع پر ہر حال میں یہ دیکھنا کہ اس وقت میں اللہ باپ مجھ سے کیا چاہتے ہیں. ماں کو محبت کی نگاہ سے دیکھوں گا, اللہ باپ مجھے مقبول حج کا ثواب دیں گے. باپ کو محبت کی نگاہ سے دیکھوں گا, اللہ مقبول حج کا ثواب عطا فرمائے. تو اولاد کے ساتھ کیسے سلوک کرنا ہے, پڑوسیوں کے ساتھ کیسے سلوک کرنا ہے, ہر موقع کے اللہ باپ نے احکامات دیے ہیں اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا طریقہ بتایا ہے اور اس کے لیے نظام بنا دیا ہے کہ جاؤ جا کے جاننے والوں سے پوچھوں, ہر ایک سے نہیں جاننے والوں سے پوچھوں, جو اس لائن کے باہر ان سے پوچھو. میرے بھائی اور اس کا نتیجہ کیا ہوگا کہ اللہ پاک اپنے بندوں سے راضی ہوں گے اور اللہ کا راضی ہو جانا سب سے بڑی بات, کیونکہ اللہ بڑے ہیں نا جی, اللہ سب سے بڑے پیدا ہوتے ہی آواز لگوائی کان کے اندر یہ جلوائی کہ دیکھو اللہ بڑے اللہ بڑے اللہ بڑے اللہ بڑے سچ ہو گئے اللہ بڑے اللہ بڑے, اس بڑے سے ہوتا ہے, اس بڑے سے اس کے حال میں سب کچھ. اور دن میں پانچ دفعہ پانچ دفعہ ہر جگہ آواز لگوائی, وہ پوری دنیا کے اعتبار سے ہر وقت آواز لگائی, فجر کہیں جوہر کہیں عصر کہیں مغرب کہیں عشاء, ہر جگہ اونچی آواز سے دنیا میں اس بات کو سمجھا, اس بات کو سب تک پہنچایا جا رہا ہے کہ دیکھو اللہ بڑے اللہ بڑے, حکومتیں چھوٹی مال کے نیچے سب چھوٹے, جتنے دنیا کے اندر جو اسلحے اور ہتھیار اور جو فوجی اور جو حکومتیں ہیں سب چھوٹی ہیں, ان سے نہیں ہوگا, اللہ سے ہوتا ہے اللہ بڑے اللہ اللہ بڑے. وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ, اور اللہ کا یاد اللہ کا ذکر اللہ کا ذکر یہ سب سے بڑی چیز, اور رضوانوں میں جب راہ اکبر اللہ کا راضی ہو جانا سب سے بڑی بات ہے. ہر وقت اس کی سوچ کہ میرا رب اس سے راضی ہے کہ میرا رب اس سے ناراض ہے, اللہ کا راضی ہو جانا جن کے اندر ہر وقت ہی بات ہوتی ہے, لیکن ان کی وجہ سے بڑے بڑے فتنے دنیا سے دور ہو جاتے ہیں, بڑے بڑے فتنوں کو اللہ پاک دور کر دیتے ہیں. ان کی وجہ سے دنیا کے اندر ہدایت کی روشنی پھیلتی ہے, ہدایت کا نور پھیلتا ہے دلوں کے اندر, حق اور باطل کا فرق واضح ہو جاتا ہے, صحیح چیزوں میں چلنا اللہ آسان فرما دیتے ہیں, غلط سے بچنے کے اللہ توفیق عطا فرماتے ہیں. جن کے اندر یہ بات ہوتی ہے کہ وہ ہمیں دکھ دے رب ہوتے ہیں, اللہ کو راضی کرنے میں جان جاتی ہے تو جان کے جانے میں خیر ہے, جان بچتی ہے تو اس کے بچنے میں خیر ہے, اللہ کے راضی ہونے میں مال کا جب مال جاتا ہے تو مال کے جانے میں خیر ہے اور مال بچتا ہے تو اس کے بچنے میں خیر ہے. نفع قربان کرنا پڑتا ہے, نفع قربان کرنے کے نقصان برداشت کرنا پڑتا ہے تو نقصان برداشت کریں گے, لیکن اللہ کو ناراض نہیں کریں گے. اللہ کا راضی ہو جانا یہ سب سے بڑی بات ہے, سب سے بڑی چیز, سب سے بڑی چیز. میرے محترم بھائیوں بزرگوں اور دوستوں, ایک زندگی ہے جو اللہ پاک نے آسمانوں سے زمین پہ اتاری ہے, یہ اللہ کے ہاں سب سے محبوب اور سب سے پسندیدہ زندگی ہے. جہاں یہ زندگی وجود میں آئے گی وہاں اللہ قوموں کے حالات کو ٹھیک کرے گی, قوموں میں یہ زندگی وجود میں آئے اللہ قوموں کے حالات کو ٹھیک کرے گی, ملکوں میں یہ زندگی وجود میں آئے اللہ ان ملکوں کے حالات کو ٹھیک کرے گی. اور اس کے علاوہ اور کوئی راستہ نہیں, اس کے علاوہ اور کوئی ذریعہ اور کوئی راستہ نہیں, ایک ہی راستہ ہے, ایک ہی طریقہ ہے, ایک ہی راستہ ہے, اس کے علاوہ اور کوئی دوسرا راستہ نہیں. سب انسان اس پر آ جائے,
اس پر اللہ پاک اللہ کی طرف سے امن ملے گا, عزتیں ملیں گی, راحتیں ملیں گی, اور اللہ پاک دنیا کے حالات کو بھی ٹھیک کریں گے, اور پھر ایسے انسانوں کے لیے جب یہ دنیا سے جائیں گے ان کا استقبال ہوگا. فرشتے راستے کے دونوں طرف پڑے ہیں, وہ خوشخبریاں سنا رہے ہیں, تیرے لیے یہ بھی ہے, یہ بھی ہے, یہ بھی ہے. روح نکالنے کے لیے خوشبودار رومال لے کے آ رہے ہیں, اور ایسی راحت کے ساتھ ان کی روح نکالی جا رہی ہے. پھر روح کو آسمانوں پہ لے کے جاتے ہیں, ایک آسمان پہ آگے فرشتے استقبال کرتے ہیں, دوسرا آسمان آ جاتا ہے, وہاں پہنچ لے کے جاتے ہیں, اگلے فرشتے اس کے استقبال کے لیے آ جاتے ہیں, مرحبا مرحبا. آگے تیسرا آسمان آ گیا, وہاں کے فرشتے اس کے استقبال کے لیے کرتے کرتے یہ روح اللہ کے سامنے جا کے سجدہ کرتی ہے, اور مبارک روح ہے, خوشخبری ہے اس کے لیے, چلو چلو اس کو اعلیٰ عالی کے اندر رکھو, جہاں سب نیک لوگوں کی روحیں موجود ہیں وہاں اس کو پہنچا. پتہ اس کا چلتا ہے تو راستے کے دونوں طرف اس کو عجیب کہ اس سے پہلے کہ لوگ اس کو کفن پہنائے, فرشتے جنت سے لایا ہوا کفن اس کو پہنا چکے ہوئے, اور جب اس کو لے کے چلتے ہیں قبرستان کی طرف تو راستے کے دونوں طرف فرشتے کھڑے ہو جاتے ہیں, تیرے لیے یہ نعمت, یہ نعمت, یہ نعمت, یہ نعمت, خوشخبریاں سنائی جا رہی ہیں. اور جب چلتی لے کے چلو, جلدی لے کے چلو اس کو, اب جب قبر میں رکھا جاتا ہے, اب قبر استقبال کرتی ہے. واہ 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 واہ, جتنے لوگ میری مجھ پہ چلتے تھے تو مجھے ان میں سے سب سے زیادہ پسند, سب سے زیادہ محبوب, آج تو میرے اندر آیا, اب دیکھ میں تیرے ساتھ کیسا استقبال کرتی ہوں, کیسا سلوک کرتی ہوں, پتے نکالتا کھل جاتا ہے, پتے نکلتے ہیں, اور پھر جنت کی کھڑکیاں, جنت کی خوشبوئیں, جنت کی ہوائیں اس کی قبر میں آتی ہیں. فرشتے آ کے پوچھتے ہیں تیرا رب کون ہے, رب اللہ ہے, تیرا دین کون سا, میرا دین اسلام ہے, اس پہ زندگی گزار کے آیا, تیرے نبی, ہاں یہ میرے نبی ہیں, واضح نتیجے لے کر میرے پاس آئے تھے. اچھا اب تو پہلی رات کے دوران مزے ہو گئے, کامیابی اور عزتیں اور راحتیں ہر بچوں کے ہر وقت میں پڑے. تو جب قیامت کے نزدیک جب اس کو قبر سے اٹھایا جائے گا اور سروں سے مٹی جھاڑتے ہوئے اٹھے گی اور چہرے روشن چمکدار, آگے آگے کی ایمان کا نور چلے گا, دانے حاجت کے اعمال کا نور چلے گا. اب اور کچھ رات پر سے ایسے گزریں گے جیسے بجلی گزر جاتی ہے, ایسے گزریں گے, اللہ کے دربار میں حاضر ہوں گے, اللہ پاک کو دیکھ کے خوش, یہ اللہ کو دیکھ کے خوش, اعمال نامہ ان کے ہاتھ دانے ہاتھ میں, آؤ آؤ دیکھو دیکھو میرا میرا اعمال نامہ دیکھو, مجھے یقین تھا کہ مجھے یہاں اس دربار میں پیش ہونا ہے, اس حساب کے لیے آنا ہے, میں تیاری کر کے آؤں, آؤ دیکھو دیکھو مجھے اللہ نے کامیاب کر, مزے ہو گئے بابا, کی رہی چلتے تھا مزے ہو گئے. اس کے بعد میں جنت جو اللہ کا مہمان خانہ ہے وہ ہمیشہ کے لیے کا ٹھکانا بنے, ہمیشہ کے لیے یہ اللہ کی مہمان بنے, وہاں دن میں بھی دل میں آئیں گے, شام میں بھی ان کے پاس میلے آئیں گے, طرح طرح کی نعمتیں جو نہ کسی آنکھ نے دیکھی, نہ کسی کان نے سنی, نہ کسی دل کے ان کا گمان اور خیال گزرا ہے, ایسی نعمتیں اللہ نے ہمیں تیار کر کے رکھی, ان نعمتوں کو اللہ آدمی دنیا میں تصور نہیں کر سکتا, ایسی نعمتیں اللہ نے رکھی. میرے بھائی اور دوستوں, ایک ایک زندگی ہے وہ وجود میں آتی ہے, اور زندگی پہ ہر انسان چلنے والا ہے, وہ زندگی جتنا جتنا وجود میں آئے گی ہر قدم پر کامیابیاں لے کے آئے گی ساتھ, اور اس زندگی کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں عزتیں, عبادتیں, اطمینان, اس زندگی کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں حالات کا بننا, امن, محبتیں, اس زندگی کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں برکتیں اور خیر. حالات حالات کے خالق اللہ ہیں, حالات حکومتوں کے ہاتھ میں نہیں ہیں, مہنگا ہونا چیزوں کا یہ سستا ہونا یہ کسی حکومت کے بس میں نہیں, حالات کا بننا یا بگڑنا, خوف کا حال آئے گا, امن کا حال آئے گا, یہ سب حالات اللہ کی طرف سے آتے ہیں, حالات کے خالق ہوتا ہے وہ, وہ ہے, عزت وہ دیتے ہیں, وہ ذل وہ ہے, ذلت اس کی طرف سے آتی ہے, وہ ذلت سے وہی بچاتے ہیں, حفیظ اللہ پاک ہے, مومن امن دینے والے اللہ ہے, شافی شفا دینے والے اللہ پاک, سارا نظام اللہ کا,
تو حالات اللہ کے ارادے سے آتے ہیں. لوگوں تمہارے بادشاہوں کے دل تمہاری حکومتوں حاکموں کے دل میرے قبضے میں ہیں. جب تم میری اطاعت کرو گے میری فرمانبرداری کرو گے تو میں اپنے دلوں کو تمہارے لیے نرم کر دوں گا, تمہارا بھلا چاہیں گے, تمہیں نفع پہنچائیں گے. اور جب تم میری نافرمانیاں کرو گے میرے احکامات کو توڑو گے تو میں ان کے دلوں کو تمہارے لیے سخت کر دوں گا, پھر تمہارے اوپر ظلم کریں گے ستم توڑیں گے. جب ایسا ہونے لگے تو اپنی حکومتوں کو برا بھلا کہنے کے بیکار کام میں نہ لگ جانا, اپنی سرکیوں کو ٹھیک کر لینا, میں پھر سے ان کو تمہارے لیے بدل دوں. ملک کا مالک اللہ ہے, جس کو چاہتے ہیں ملک دیتے ہیں, جس سے چاہتے ہیں ملک لے لیتے ہیں. ملک دے کر عزت دے دیں, ملک دے کر ذلیل کر دیں, ملک لے کر عزت دے دیں, ملک لے کر ذلیل کر دیں. اس پہ وہ اس کے ساتھ اس کے شریک نہیں ہے, وہ اس ہر چیز کے اوپر قادر ہے. جیسے روزیوں کے تقسیم کرنے میں اس کے ساتھ اس کا شریک نہیں ہے, جیسے مردہ میں سے زندہ اور زندہ میں سے مردہ کو نکالنے میں اور دن کو رات کو رات کو لپیٹنے میں وہ تنے تنہا ہے, اس کے ساتھ اس کا کوئی شریک نہیں ہے, اسی طرح اس میں بھی اس کا شریک نہیں ہے. حکومت دے کے سر میں جوتے لگوائے قانون کی طرح سے, حکومت دے کے اس کو سمندر میں غرق کرائے, ساری کابینہ اور ساری پارلیمنٹ سمیت یہ اس کا فیصلہ چل رہا ہے. حکومتوں کے ہاتھ میں کچھ نہیں, اکیلے اللہ کے ارادے سے سب کچھ, نہ فوجوں کے ہاتھ میں ہے, نہ مال والوں کے ہاتھ میں ہے. مال دے کے زمین کے اندر تصاد ہے, اس مال سمیت اس کو اس کے اندر غرق, یہ اس کا فیصلہ. اکثریت اکثریت کو جمع کر کے اس کو سیلاب بھیج کے اس کے اندر غلط کر دیں, یہ اکثریت ساتھ ہو جانے سے کام نہیں بنتے. حالات سارے اللہ کے ارادے سے آتے ہیں, اللہ کے فیصلے سے آتے ہیں. اور ان کا تعلق اکثریت کے اعمال بندوں کے اعمال کے ساتھ ہے. اس علیہ السلام نے پوچھا کہ اللہ بندوں سے راضی ہیں یا ناراض ہیں, اس کا معیار کیا ہے؟ میں چار باتیں جب میں بندوں سے راضی ہوتا ہوں تو وقت پہ بارش دیتا ہوں. فصل بونے کا وقت ہوتا ہے تو بارش لاتا ہوں, فصل کاٹنے کا وقت آتا ہے تو بارش روک لیتا ہوں, دو بار. اور مال سخیوں کے ہاتھ میں دے دیتا ہوں, اور حکومت اہلوں کے ہاتھ میں دے دیتا ہوں, جو اہل ہوتے ہیں ان کے ہاتھ میں حکومت دے دیتا ہوں. اور جب ناراض ہوتے ہیں تو اس کی کیا علامت ہے؟ اس کی بھی چار علامت ہے کہ جب فصل بونے کا وقت آتا ہے تو بارش روک لیتا ہوں, فصل کاٹنے کا وقت آتا ہے تو بارش جاری کر دیتا ہوں, اور مال وکیلوں کے ہاتھ میں دے دیتا ہوں. بڑے بڑے بینک بیلنس, بڑے بڑے اکاؤنٹ بنا کے رکھیں گے اور چچا کو, بھائی کو, خاندان کو کسی پہ خرچ کرنے کو تیار نہیں. تو مال وکیلوں کے ہاتھ میں دے دیتا ہوں اور حکومت نہ اہلوں کے ہاتھ میں دے دیتا ہوں. یہ نظام اوپر سے چلتا ہے, اوپر سے چلتا ہے. اور میرے بھائی اور دوستوں, اللہ کا وہ زندگی وجود میں آیا ہے, وہ زندگی وجود میں آیا ہے, جہاں جہاں اس زندگی وجود دیکھو میں کہ اللہ تمہارے چہروں کو نہیں دیکھتے, تمہارے مالوں کو نہیں دیکھتے, تمہارے دلوں کو دیکھتے ہیں, تمہارے اندر وہ اعمال اور وہ زندگی ہے کہ اس کو دیکھتے ہیں, اس پہ فیصلہ کرتے ہیں, اس پر فیصلہ کرتے ہیں. سڑکیں تمہاری ٹوٹی پھوٹی ہیں, بلڈنگیں تمہاری خستہ حال ہیں, اس کو نہیں دیکھیں گے, اس کو دیکھتے ہیں کہ تمہارے اندر کیا ہے, تمہارے اندر کیا ہے, تمہارے اندر جذبہ کیا ہے, تمہارے اندر یقین کیا ہے, تمہارے اندر صفات کیا ہے, وہ بھی ہم کیا ہے. ان صفات کی وجہ سے قومیں اور افراد قیمتی بنتے ہیں, صفات اور قومیوں کی وجہ سے. جن کے اندر تقویٰ ہوگا, جن میں توازو ہوگی, جو توازو والے ہوں گے اللہ تعالیٰ کو بلیاں دے گا, عزتیں دے گا. جو اوروں پہ خرچ کریں گے اللہ ان پہ خرچ کرے گا, جو دوسروں کو معاف کریں گے اللہ پاک ان کی عزت کو بڑھائے گا, اللہ ان کی عزت کو بڑھائے گا. اور جس کو اللہ عزت دینا چاہے اسے کوئی ذلیل نہیں کر سکتا, چاہے کسی قوم کے ہوں, کسی ملک کے ہوں. اس قوم کے لوگ اس میں تقوی اختیار کریں گے, اللہ پاک غیب سے روزی کا اہتمام کرے گا. یہ اعمال ہیں, ان پہ اللہ کی طرف سے حالات کے بنانے کے فیصلے آتے ہیں. وہ اعمال بگڑتے ہیں تو پھر حالات کے بگاڑ کے فیصلے آتے ہیں. جس قوم میں بے حیائی بے پردگی عام ہو جاتی ہے اس پہ نئی نئی بیماریاں آتی ہیں, اچانک موتیں ہوتی ہیں. جس قوم میں رشوت عام ہو جاتی ہے اس پہ پھر دشمنوں کے حملے ہوتے ہیں, جو اللہ کی حدود کے خلاف جو معاہدے کرتے ہیں, جو احکامات جاری کرتے ہیں, اللہ پاک ان کے اوپر دشمن کا روح مسلط کر دیتے ہیں.
सब कुछ हाथ में होगा, और टांगे कम रही, सब कुछ हाथ में है। अल्लाह के जो आवाज़ें हैं शरीयत के खिलाफ, जब आपका बात जारी करें, जब वायदे करेंगे तो मेरे भाइयों और दोस्तों, हालात का ताल्लुक बंदों के अमाल के साथ है। अमाल अच्छे होते हैं, अल्लाह की तरफ से अच्छे हालात के फैसले होते हैं। अब ये जिंदगी पूरी दुनिया में और पूरी इंसानियत में वजूद में आ गई। ये जिंदगी इंसानियत के सारे मसलों और सारे परेशानियों का हल है। जिन्होंने किया कि अल्लाह पाक जिस कौम को चमकाना चाहते हैं उनमें मेहनत करने वालों को भेजते हैं। पहले मेहनत करने वाले आते हैं, वो मेहनत करते हैं, फिर उनकी मेहनत की वजह से वो जिंदगी वजूद में आती है, फिर उस पर अल्लाह पाक उनके हालात को बनाते हैं। ऐसे साहबा के नाम जो उन्होंने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले मेहनत को सीखा, फिर उसके बाद वो जिंदगी सीखी जो अल्लाह ने आसमानों से उतारी, फिर इन दोनों चीज़ों को लेकर हमारे आला ने बस इनकी नफसी की बात देखो। असल दस इस्लाम ले आओ, सलामती पाओगे। इस्लाम ले आओ तो टोक पाओ, बस लगी लपटी नहीं। इस्लाम ले आओ तुम्हें अमन मिलेगा, तुम्हें इज्जतें मिलेगी, तुम्हें राहतें मिलेंगी, तुम्हारे हालात ठीक होंगे, और कोई रास्ता नहीं, और कोई रास्ता नहीं। ये ना इतने सिरात और मुस्तकीम, सिरात उस रास्ते को कहते हैं जिसमें पांच बात होती है। तो ये अकेली दुआ है, वाहिद दुआ है, एक दुआ जो अल्लाह पाक ने हर मुसलमान पे लाजमी किया, हर नमाज की हर रकात में इसको मांगना चाहिए। सिरात उस रास्ते को कहते हैं जिसमें पांच बातें होती हैं। एक बिल्कुल सीधा होता है, कोई उसमें टेढ़ापन, कोई कच्ची, कोई मोड़ नहीं होता उसकी। दूसरी बात खुला कुशादा वाजे चौड़ा होता है, और पगडंडियों में चलना है, मोटरवे में चलना, फर्क है कि नहीं दोनों में, खुला कुशादा। और तीसरी बात यह होती है कि सबसे मुख्तसर और सबसे छोटा सबसे आसान होता है, और चौथी बात वो मंजिल पर पहुँचाता है। रास्ता तो बड़ा अच्छा है लेकिन मंजिल से दूर लेके जा रहा है, वो किस काम का, वो मंजिल पे पहुंचाता है। और पांचवी बात बड़ी अहम है, सुन रहे हैं नहीं, जा सो तो नहीं रहे। पांचवी बात बहुत अहम है कि वो एक ही होता है, दूसरा नहीं, एक ही होता है, धोखा लग जाता है। अजी माल के ढेर लगा लो, इससे काम बन जाएंगे, फला हुकूमत को साथ ले लो, इससे मसले हल, सब धोखा, सब नहीं। एक ही रास्ता है, उस रास्ते को उस रास्ते पर, और फिर उस मंजिल को सामने रख लीजिए। मेरे मोहतरम भाई और दोस्तों और बुजुर्गों, अंबिया अलैहिस्सलाम अपनी अपनी कौमों में आके दो टोक और वाजे बात करते थे, या कौम या बुदुल्लाह, ए मेरी कौम ये रास्ता है, अल्लाह की बंदगी पे आओ, अल्लाह के बंदे बनके चलो, इस पे अल्लाह तुम्हारे काम बनेंगे। नूह अलैहिस्सलाम भी यही आवाज़ लगा रहे, मूसा अलैहिस्सलाम भी, ईसा अलैहिस्सलाम भी, सालेह अलैहिस्सलाम भी, हूद अलैहिस्सलाम भी, सब एक ही आवाज़ लगा रहे, या कौम या बुदुल्लाह, मेरी कौम अल्लाह की बंदगी इख्तियार। किसी को ताजरों में भेजा, किसी को जिम्मेदारों में भेजा, किसी को अक्सरियत वालों में भेजा, किसी को बदरी ताकत वालों में भेजा, किसी को ख्वाहिशात के पीछे चलने वालों में भेजा, किसी को माल के ढेर रखने वालों के पास भेजा, किसी को हुकूमतों वालों के मुकाबले पर भेजा, और एक ही आवाज़ सबको लगवाई, या कौम या बुदुल्लाह, है मेरी कौम अल्लाह के बंदे बन के चलो, अल्लाह की बंदगी इख्तियार करो, और कोई रास्ता नहीं है, इस पर अल्लाह तुम्हें कामयाब करे, इस पर अल्लाह तुम्हारे काम बनाएगा। जिनकी समझ में आ गया पार हो गए, और जिन्होंने मुकाबला किया, इनकार किया, कहीं अल्लाह ने गलत किया, कहीं अल्लाह पाक ने फरिश्ते की जीत भेज दी, कहीं अल्लाह पाक ने काग बस्तियों को पटक के फेंक दिया, कि अल्लाह पाक ने डैमों को ऊपर तोड़ दिया, कि बादलों से आग बरसा दी, ये फिर उसका निजाम चलता है, ऊपर से उसका फैसला चलता है। लेकिन मेहनत करने वाले अपनी मेहनत में, अपनी कुर्बानियों में आगे से आगे, आगे से आगे बढ़ते चले जाते हैं। मेरे मोहतरम बुजुर्ग और भाई, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत की वजह से ये मेहनत इस उम्मत के जिम्मे लगी। इस उम्मत को अल्लाह ने इस मेहनत के लिए चुना, इस मेहनत के लिए भेजा। इस उम्मत के बच्चे बच्चे को अल्लाह ने, इस उम्मत के हर फर्द को, औरतों को, मर्दों को अल्लाह ने इस काम के लिए भेजा है। तुम बेहतरीन उम्मत हो, तुम्हें अक़वाम आलम के लिए भेजा जा रहा है, इस उम्मत को अक़वाम आलम के लिए भेजा जा रहा है। लेकिन कमकिस्मती से ये तस्करे हमारे माहौल से निकल गए,
پہلی صدی کا مسلمان اس کا ہر فرد اس کا بچہ بچہ اس کو سمجھتا تھا کہ مجھے کس دن لے جائے گا, اس لیے ایڑیاں اٹھا اٹھا کے شوق کہہ سکتے مجھے بھی بھیجو, مجھے بھی لے کے جاؤ. ایسے جذبات تھے کہ اس ہمیں اس امت کو ایک کام کے لیے محنت کے لیے چنا. میرے بھائی اور دوستو, یہ امت اس وقت تک امت بن نہیں سکتی جب تک پوری امت اس پر نہیں آتی, اس کا ہر فرد اس پر نہیں آتا. نہ تو بھیڑ ہے, اور بھیڑ میں کوئی جان نہیں ہوتی. امت انجمن تنظیم تب انجمن اور تنظیم بنتی ہے جب سب کے سامنے ایک مقصد ہو اور اس مقصد تک پہنچنے کے لیے ایک طریقے پر محنت میں لگے ہوئے ہوں, پھر وہ انجمن پھر وہ تنظیم کہلاتی ہے, ورنہ بھیڑ. جیسے سمندر میں جھاگ ہوتی ہے بے جان, اس طرح بے جان. پر میں ایک زمانہ آئے گا, زمانہ آئے گا یہ اہل باطل ان مسلمانوں کو ختم کرنے میں ایسے ایک دوسرے کو دعوت دیں گے جیسے دسترخوان پہ بیٹھا ہوا آدمی ایک دوسرے کو دعوت دے, آج والا کھانا دو چل ملے گا, وہ پانی کی گھنٹی پہ اس طرح دعوت دیں گے. یا رسول اللہ کہ ہماری تعداد بہت تھوڑی ہوگی, نہیں تمہاری کثیر تعداد ہوگی, تعداد ہماری کثیر ہوگی لیکن تمہاری حالت ایسے ہوگی جیسے سمندر پہ جھاگ ہوگی. سمندر ہے نا کے ساتھ, اس سے جیسے جھاگ ہوتی ہے کوئی جان اس میں بے جان. یا رسول اللہ اس کی وجہ کیا ہوگی؟ تمہارے دلوں میں وہن داخل ہو جائے. وہن کیا چیز ہے؟ حب و دنیا و کراہیۃ الموت, حب و دنیا و کراہیۃ الموت. امت آخرت کے لیے پیدا کی گئی, امت اقوام عالم کو اللہ کے سامنے جھکانے کے لیے پیدا کی گئی. تم بہترین امت ہو, تمہیں اقوام عالم کے لیے بھیجا جا رہا ہے, اس لیے کہ تم ان کو خیروں کی طرف نیکیوں کی طرف دعوت دو, اللہ کے دین کی طرف ان کو بلاؤ, اور جو اللہ کی نافرمانیوں کی جتنی شکلیں ہیں ان سے ان کو روکو, حتیٰ کہ محنت کرتے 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 ان کو جنت کے دروازے پہ لا کھڑا. اللہ نے تمہیں سب سے اکبر اور سب سے ادبم شریعت دی ہے, اور اللہ نے تمہیں سب سے اشرف اور سب سے افضل نبی دیے ہیں. اس امت کا کام ہی یہ ہے, اس امت کی ذمہ داری یہ ہے کہ اقوام عالم کو اللہ کے سامنے اللہ کی جھکائیں. اس کا ہر گھر اور ہر گھر کا ہر فرد اس کو اللہ پاک نے, ہمارے یہاں جب بچہ پیدا ہوا تو پہلا کام کیا, اس کے کان میں اذان دی گئی. یہ اذان والی آواز اس کے دل میں سب سے پہلے اس کے کان میں اتاری گئی کہ دیکھو اللہ بڑے ہیں, اللہ بڑے ہیں, اللہ بڑے ہیں, اللہ بڑے ہیں, لا الہ الا اللہ اس بڑے سے ہوتا ہے, اس بڑے کے ہاتھ میں سب کچھ, اس کی مانو, اس کی بندگی اختیار کرو اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں پہ چلو. اور اس آواز کو لے کے تم دائی ہو, حضور کی امتی ہو, اور اس آواز کو لے کے دنیا میں پھرنا یہ اس مسلمان کی ذمہ داری ہے, اس کا ہر فرد بھی ذمہ دار ہے. آپ کہہ دیجئے ہمارے حبیب یہ میرا راستہ ہے, یہ میرا راستہ ہے, میں لوگوں کو بلاتا ہوں اللہ کی طرف, اللہ کے عوام ہے اللہ کے دین کی, میں ان کو بلاتا ہوں, میرا بھی یہ راستہ ہے, اور حکمت و بصیرت کے ساتھ بلاتا ہوں, اور جو میرے اتباع کرنے والا, جو میرے اوپر ایمان لانے والا, اس کا بھی یہی کام ہے, اس کی بھی یہی ذمہ داری ہے. عورت ایمانداری ہے, اس کا بھی یہ کام ہے, مرد ایمان لایا ہے, اس کا بھی یہی کام ہے. یہ جو دعوت کا کام ہے ایسا زبردست کام, ایسی زبردست یہ ذمہ داری ہے کہ دین کی سب چیزیں اس کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں, ایمان اس سے بنے گا, اخلاق اس سے اچھے ہوں گے, معاملات اس کی وجہ سے درست ہوں گے, یہ اس کے ساتھ دین کی سب چیزیں وابستہ ہے, سب چیزیں جڑی ہوئی ہیں. اور اگر اس محنت کو, اس کام کو چھوڑ دیا جائے, اس کے سیکھنے سکھانے کو اس کی فضا سے نکل جائے تو اس تو نبوت کا بیکار ہونا لازم آئے گا. یعنی نبی کا کام کیا کرتا ہے؟ اس امت کو اللہ نے ایک ذمہ داری, ایک کام دیا میرے بھائیوں کو, اس کے لیے اللہ نے اس کو چنا تھا, اور اس مقصد کو چھوڑ کر اللہ ایک بڑا شاندار, بڑا بہترین قسم کا خوبصورت باغ تیار ہوا. اس باغ کو دیکھ کے, اس باغ کو دیکھ کے ہر آدمی کہے گا کہ باغ خود بخود نہیں بنا, کچھ لوگوں نے اس میں جانے لگائی ہیں, محنت کی ہے, اس سے ہی باغ تیار ہوا, ایسے نہیں تیار ہوا, ایک دن میں نہیں بنا. اور اللہ پھر کیا ہوا کہ اس باغ پر سے جو جن کے ذمے اگلی جو ذمہ داری ان پر ڈالی گئی,
جن کے ذمے اس باغ کی رکھوالی، اس باغ کی نگہداشت، اس باغ کی حفاظت جن کے ذمے کی گئی، انہوں نے اس کو چھوڑ کے اور کاموں میں لگ گئے، دوسرے کاموں میں مشغول ہو گئے۔ اس بچے آئے، اس کی جو باڑ تھی اس میں سے لکڑی نکالی، ایک نکلی، دوسری نکلی، تیسری نکلی، کسی نے پرواہ نہیں کی۔ پھر کچھ اندر داخل ہو، راستہ بن گیا، اندر آئے، گملوں سے پھول اتارا، اور کچھ اور آئے، درختوں سے پھل نوچنے شروع کر دیے، پھر کچھ اور آئے، وہ گملے بھی اٹھا کے لے گئے۔ تھوڑے دنوں بعد کچھ آئے اور آرے کلہاڑے لے کے آئے اور ان درختوں کے بھی ٹکڑے ٹکڑے کر دیے، اور تھوڑے دنوں میں وہ سارا باغ جڑکی ویرانہ بن گیا۔ کیا ہوا؟ محنت کرنے والے، نگرانی کرنے والے اس کو چھوڑ کے اور کاموں میں لگ گئے۔ یہ دین کا باغ، ایمان، تقویٰ، اخلاق، یہ عبادات کی زندگی، یہ بڑی قربانیوں سے وجود میں آئی تھی۔ اس کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اور صحابہ کرام کے زمانے میں بچوں نے دودھ پیتے بچوں نے فاقے برداشت کیے تھے، عورتوں نے بیواؤں کی طرح زندگی گزاری تھی اس زندگی کے وجود میں لانے کے لیے۔ اور زندگی ایسے خالی تمنا سے اور خالی چاہتوں سے وجود میں نہیں آئی تھی، اس کے لیے ہزاروں گردنیں اس کے لیے کٹی، ہزاروں بچے ذبح ہوئے، ہزاروں نوجوان ذبح ہوئے، ایسے نہیں یہ زندگی وجود میں آئی تھی۔ اور پھر میرے بھائی اور دوستو، اللہ پر اس زندگی کے وجود میں لانے کے لیے جو قربانیاں ہوئیں، اس کے بعد وہ زندگی وجود میں آئی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہیں، آپ کے گلے میں رسیاں ڈال کے کھینچا جا، اونٹ کی اوجڑی اوپر لا کے ڈال دی جا رہی ہے، دھکے دے دے کے۔ اس علی کرم اللہ وجہ سے پوچھا کہ آپ سب سے بہادر کون ہیں، تو کہ جی آپ سب سے بہادر ہیں۔ میں کہ نہیں نہیں، مجھے وہ وقت یاد آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیت اللہ میں تھے، آپ بات کرنے لگے تو لوگ پوچھ پڑے، ادھر سے مارے، کسی میں ہمت نہیں تھی کہ آگے ہو کے بچا سکے۔ اتنے میں دور سے ابو بکر آتے ہوئے نظر آئے، کسی نے چیخ کے کہا تیرے ساتھی کو جان سے مار دینے لگے، توڑے آئے اور بیچ میں گھس گئے، کوئی ادھر دھکا دیا۔ کہا تم اس آدمی کو اس لیے جان سے مارنا چاہتے ہو؟ یہ کہتا ہے کہ میرا رب اللہ ہے، اس کی دعوت دیتا ہے، اس لیے جان سے مارنا چاہتے ہو؟ ابو ذر غفاری دعوت دینے کے لیے کھڑے ہوتے ہیں، جن یعنی مار مار کے بیہوش کر دیتے ہیں۔ ابو بکر رضی اللہ عنہ دعوت دینے کے لیے کھڑے ہوتے ہیں، یعنی سر کے بال جو ہیں وہ ہاتھ لگانے سے گرتے ہیں، اور چہرہ اتنا سوج، چہرے پہ اتنا مارا کہ چہرہ سوج گیا، پہچانا نہیں جاتا کہ یہ ابو بکر ہے۔ تو قربانیوں سے یہ زندگی وجود میں آئی تھی، ایسے نہیں، یہ باغ بڑی بڑی قربانیوں سے لگا۔ اس باغ کے لگانے میں اس میں صحابہ خون بہا، خون لگا ہے اس کے پودوں کے اندر، ایمان کے پودے میں، عبادات کے پودے میں، ان کے خون سے سینچا گیا ہے اس بات۔ اور میرے بھائی اور دوستوں، بزرگوں، ہم سے کوتاہی ہوئی، ہم استغفار کرتے ہیں، لیکن کس چیز پہ کرتے ہیں استغفار؟ یہ بھی سوچنے کی بات کہ ایک دسویں صبح ہو گئے، ایک شام کو کرو استغفار، بلکہ کس بات میں استغفار کرتے ہیں؟ کہ یہ ظلم عظیم اور یہ جرم عظیم ہوا، اس میں بھی تو کوئی رونے والا، اس میں بھی تو کوئی استغفار کرے، اللہ سے معافی مانگے کہ اللہ امت نے اپنی اس ذمہ داری کو بھلا دیا، اس کام کو چھوڑ دیا، اس کی وجہ سے ساری دنیا میں فساد اور ساری دنیا میں بگاڑ ہے، اس محنت کے چھوڑ دینے کی وجہ سے۔ اب اس میں تو پریشان ہوتے ہیں کہ حالات اس طرح کے بنے، حالانکہ وہ جو بگاڑ آیا، اس محنت کا بدل دینا، اس محنت کا چھوڑ دینا، اس کی وجہ سے سب جگہ پر پریشانیوں کے حالات بننا شروع۔ اور اس پر توبہ کرنا، اس پہ معافی مانگنا اللہ سے، اس کا رخ، اللہ کرے اس کا رخ، یہ میں نے توبہ کس پہ کر رہے ہیں، استغفار کس پہ آدمی کر رہا ہے؟ یا اللہ، تیری امت سے یہ ذمہ داری اس سے چھوٹی، یہ کام اس سے چھوٹا، یہ محنت چھوٹی، بات کی رکھوالی چھوڑ دی اس نے، محنت چھوڑ دی، اس محنت کے بدل دینے کی وجہ سے، اس محنت کے بدل دینے کی وجہ سے ایمان میں ذوق آیا، عبادات ہاتھ سے نکلتی چلی گئیں، اخلاق میں بگاڑ آیا، معاملات میں بگاڑ آیا، معاشرت، مسلمان نوجوان اسلام کے طریقوں کا مذاق اڑانے لگے، معاشرت میں بگاڑ آیا، اخلاق بگڑے،
اور کرتے کرتے ایک زمانہ ایسا بھی امت نے دیکھا کہ مسلمان چھوڑ چھوڑ کے دوسرے راستوں کی طرف کو چلنا شروع ہو گئے. اجی یہ دین آج کے زمانے میں قابل ہے. وجہ کیا ہوئی کہ محنت چھوٹ گئی, محنت چھوٹ گئی اور محنت تو چھوٹی میرے بھائی ہو, اور اس طرح سے ذہنوں پہ حاوی ہو گئی. اور بعض اوقات حد پر خیر کے کام, نیکی کے کام وہ بھی رکاوٹ بن جاتے ہیں. کوئی شک نہیں ہے کہ ہر عمل بہت قیمتی ہے, ہر عمل بہت اونچا ہے, ہر خیر کا کام اس پہ اپنے اجر ہے, اس کے اپنے ثواب ہیں, اس کے فضائل ہیں بے شمار. لیکن میرے بھائیو اس محنت کے ساتھ جب وہ خیریں لگتی ہیں تو ان کی قیمت کہیں سے کہیں چلی جاتی ہے. ایک آدمی ذکر کرتا ہے ہر سبحان اللہ کہنے پہ جنت میں طرف لگ جاتا ہے, الحمدللہ کہتا ہے جنت میں طرف لگ جاتا ہے اس کے لیے. اور کیا کہا کہ جو اللہ کے دین کی محنت کرتے ہوئے اللہ کے راستے میں نکل کے جو ذکر کرے گا, اس ہر ذکر کرنے پر اللہ پاک مال خرچ کرنے سے 700 گنا زیادہ اللہ پاک اس کو نوازے گا. اور ہر مال خرچ کرنے پر 1 روپے پہ 10 روپے, 1 روپے پہ 700 روپے اللہ دیں گے. لیکن اللہ کے راستے میں نکل کے جو مال خرچ کرتا ہے 1 روپے پہ 7 لاکھ گنا دیں گے دین کی محنت کرتے ہوئے. اور اللہ کے راستے کا ذکر, اللہ کے راستے کی نماز, اللہ کے راستے کے جو اعمال اور روزہ, یہ سب اس مال خرچ کرنے سے بھی 700 گنا زیادہ بڑھ جاتے ہیں. اس کام کے ساتھ, اس محنت کے ساتھ یہ جڑ گئے کہ ایک پرزہ ہے, قیمتی ہے, ٹھیک ہے, اس کی اپنی قیمت ہے. لیکن جب وہ ہوائی جہاز کے ساتھ لگ گیا تو اس کی قیمت کہیں سے کہیں چلی گئی. اس کے ساتھ لگ گیا وہ خود بھی قیمتی ہے, لیکن جب اس کے ساتھ لگ گیا تو اس کی قیمت کئی گنا بڑھ گئی. ایک آدمی اپنی گاڑی لے کے گیا بادشاہ والے کے پاس کہ بھائی میری گاڑی جو ہے اس کو ذرا ٹھیک کر دو, دیکھ لو. جاننے والا تھا, واقف تھا. اس نے کہا کہ ایسے کرو بھائی کہ چند دن کے لیے یہی چھوڑ جاؤ, میں ساری چیز دیکھ لوں گا, انشاء اللہ ٹھیک کر کے گھر پہنچا دوں گا, یا ہفتے 10 دن کے بعد آ کے لے لینا اس, بہت اچھے. تو ہفتے کے بعد کیا اس سے پوچھا کہ بھائی یہ گاڑی میری ٹھیک ہوئی کہ نام آپ جا کے دیکھ لو. گھر دیکھا جا کے تو خوش ہو گیا, رنگ روگن سب اس نے نیا کر دیا ٹھیک, اور پتیاں بھی سامنے ماشاء اللہ بالکل اس نے ساری کمی بیشی ٹیوننگ وغیرہ سب کر کے اندر جا کے بیٹھا تو سیٹیں بھی اس نے بدل دی, سب نرم نرم اس نے لگا دی. اب چابی اس میں لگائی, گاڑی اسٹارٹ نہیں ہوتی. بھائی وہ ادھر آؤ گئے, یہ گاڑی اسٹارٹ نہیں ہو رہی. ہاں وہ ٹھیک ہے, لیکن میں نے دیکھو اس کا رنگ روغن بالکل نیا کیا, اللہ تیرا بھلا کرے, لیکن گاڑی اسٹارٹ نہیں ہو رہی. وہ تو ٹھیک ہے بھائی, دیکھو ٹائر میں نے بالکل نئے بدلے ہیں اسے. اچھا بھی اللہ جزائے خیر دے, تیرا بھلا کرے, لیکن گاڑی اسٹارٹ نہیں ہو رہی. نہیں, اس کی بتیاں دیکھو, اس کی سیٹیں دیکھو یار. تو میں نے ہر چیز کو میں کہ کیا خیال ہے, یہ گاڑی ٹھیک ہو گئی؟ بس جس مقصد کے لیے بنی تھی اس مقصد پہ جب تک نہیں آتی ٹھیک ہے. اس وہ صوفہ جو ہے باہر بھی اس کی قیمت ہے, گاڑی میں رکھیں گے تو اس کی قیمت اور ہو جائے گی. اس پتی کی اس کی یہاں بھی قیمت ہے, لیکن جب گاڑی کے ساتھ لگتی اس کی قیمت اور ہو جائے. میرے بھائی اور دوستو, امت کے ساتھ المیہ یہ ہوا ہے کہ امت اپنے اس مقصد کو چھوڑ دیتی, اور اس کی وجہ سے باقی سب خیریں ہیں, سب خیر ہیں, لیکن ہاں اس کے صرف ان کے اندر اس طرح چھوڑنے کے اصل کام ہی چھوڑ بیٹھے. اگر یہ بات میرے بھائیوں کو دیکھو تو ہمارے ایک بزرگ بیٹھے تھے, ایک بڑے آدمی ان کے ساتھ میں بیٹھے ان سے بات کر رہے تھے, تو ان سے فرمایا کہ جی آپ کی بات اور ہے, میری بات اور ہے. انہوں نے کہا کہ ہماری بات کیا ہے؟ کہ آپ کی بات یہ ہے, آپ یہ کہتے ہیں کہ ہم ایمان کو سیکھیں گے, اچھے اعمال کو اختیار کریں گے, اس پہ اللہ پاک ہمیں دنیا میں جنت دے گا, آخرت میں دنیا میں اللہ پاک ہمیں اس میں اجر و ثواب دے گا, اور مرنے کے بعد اللہ پاک ہمیں جنت ہمارا ٹھکانہ بنے گی. ہاں یہی بات ہے ہماری, اور یہ بات ہے بنیادی بات ہے. کیونکہ میری بات کچھ اور ہے, آپ کی بات کیا ہے؟ لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اور نبیوں والے کام کو اپنا کام بنائیں. جب ہم حضور والے اور اپنی اکرام, چونکہ ختم نبوت کی وجہ سے یہ کام اس امت کی ذمہ داری ہے, اس امت کا مقصد ہے, اس کو اس کے لیے پیدا کیا گیا, اس کو اس کے لیے بھیجا گیا. جب ہم اس کام کو اپنا کام بنائیں گے
اور یقینی بات ہے کہ جو حضور والے مقصد کو اپنا مقصد بنائے گا وہ ایمان بھی سیکھے گا، وہ عبادات بھی بنائے گا، وہ اخلاق بھی سیکھے گا، اس کے ساتھ ساتھ وہ اللہ کا دھیان بھی حاصل کرے گا، اس کے اندر توازو بھی آئے گی، اس کے اندر اخلاص بھی ہوگا، جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور نبیوں والے کام کو اپنا کام بنا کے چلے گا، لیکن اس کے ہر عمل کی قیمت اس مقصد کے اعتبار سے لگے گی۔ تو اس پر کیا ہوگا کہ دنیا میں اس کے ساتھ وہ مددیں آئیں گی جو انبیاء کرام کے ساتھ ہوتی ہیں، اور اللہ پاک ان کی دنیا میں دعائیں ایسے قبول کرے گا جیسے انبیاء کرام کی دعائیں قبول کرتا ہے، اور مرنے کے بعد اللہ پاک ان کا حشر انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ کرے گا، نبیوں کے ساتھ اللہ کا حشر کرے گا۔ اس پہ وہ بزرگ کہنے لگے، بھائی یہ ٹھیک ہی تو کہہ رہے ہیں، اگر یہ بات نہ ہوتی تو صحابہ کے حضرات صحابہ کرام پر ان کے گھروں میں فاقے کیوں، کیا وہ کمانا نہیں جانتے تھے؟ ان کے گھروں میں مشقتیں اور پریشانیاں کیوں آئیں؟ اگر یہ بات نہ ہوتی، میرے محترم بزرگوں کو یہ امت ایک کام کے لیے چنی گئی تھی، ایک ذمہ داری، ایک مقصد اس کو دیا گیا تھا، میں کہ داؤد میں ایک امت بھیجوں گا، اس کو وہ فرائض دوں گا جو نبیوں کو دیتا تھا، وہ نوافل دوں گا جو نبیوں کو دیتا تھا، اس امت کو وہ فرائض دیے گئے ہیں جو انبیاء کرام کو دیے گئے تھے، وہ نوافل دیے گئے جو انبیاء کرام کو دیے گئے، اس امت کو نہیں میرے بھائی اس محنت کے ساتھ ان اخلاق کا تذکرہ کہ ابراہیم کا تذکرہ کیجیے، ہمارے قرآن کا تذکرہ کیجیے، اب والد صاحب کو کیسے دعوت دے رہے ہیں، یہ آپ آتی ہے میرے پیارے پر جان، اے میرے پیارے پر جان، اے میرے پیارے پر جان، اے میرے پیارے پر جان، کیا کر رہے ہو آپ، ان بتوں کے پیچھے دوڑتے ہو، خواہشات کے پیچھے چلتے ہو، یہ کچھ نہیں کرنے والے، وہ ایک کو مانو اس کی بندگی اختیار کر، نکل جاؤ گھر سے، ورنہ پتھر مار مار کے جان سے مار پڑتا ہے، اچھا جی ٹھیک ہے نکل جاتا ہوں، کس حال میں کس کیفیت سے روتے ہوئے نکلے ہو، اور پھر کیا ہے کہ ابا جی ٹھیک ہے آپ میرے ساتھ جو بھی کر لیں، لیکن میں تو اپنے رب سے آپ کے لیے معافی مانگوں گا، استغفار کروں گا، آپ سے دعا کروں گا اللہ سے، دل تو اس کے ہاتھ میں، شاید وہ پلٹ نہیں پڑتا، کس حکومت کے پاس جاتے ہیں، اس سے جا کے بات کرتے ہیں، دیکھو اللہ کی مانو، اللہ کی ذات کرو، میرے سامنے سجدہ کیوں نہیں کیا، جاؤ نکل جاؤ، کھانے کو نہیں دوں گا، بھوکے مرو جا کے، ٹھیک ہے بھوکا مرنا منظور ہے، لیکن اس سے پیچھے نہیں ہٹوں گا، ارے اللہ کے بندے اس خدا کی مان جو سورج و مشرق سے نکالتا ہے، مغرب میں غروب کرتا ہے، جو زندہ میں سے مرتا، مردہ میں سے زندہ کو نکالتا ہے، اس کی بندگی کر، ٹھیک ہے مجھے بھوکا رہا، شعیب ابی طالب میں 3 سال بھوکا رہنا برداشت ہے، لیکن تم جہنم میں چلے جاؤ یہ نہیں برداشت کرتا، بچوں کے رونے کی آوازیں میلوں تک جائیں یہ تو برداشت کیا جا سکتا ہے، لیکن تم ہمیشہ کی جہنم میں جا کے گرو یہ نہیں برداشت کر سکتے، ٹھیک ہے نکال بھوکا، لیکن تو نظام اوپر سے چلتا ہے، پبلک کے پاس جاتا ہے، جو دائی ہوتا ہے نا وہ کسی موقع پر مایوس نہیں ہوتا، چل پبلک کے پاس جاتا ہے، اور جرت ہمت یہ اس کے ساتھ ہے، جوہد کے ساتھ ہے، سارے بتوں کو توڑ دیا، واپس لائے کیا تم نے یہ کیا کیا جی، پکڑو پھینکو آگ کے اندر، چلاؤ تاکہ کسی کو بھی آئندہ کسی کو ہمت نہ ہو کہ ہمارے بتوں کے ساتھ یہ سلوک کرے، ٹھیک ہے پھینکو آگ جو تم کر سکتے ہو کر لو، ابراہیم کا قصہ تو یہاں ختم ہو گیا علیہ الصلوۃ والسلام، یہاں تو اللہ نے پھر اپنی قدرت آگے دکھائی، اللہ نے دکھایا، ٹھیک ہے لیکن تم جہنم میں جاؤ، مجھے دنیا کی آگ میں جلنا منظور ہے، لیکن تم جہنم کی آگ میں جا کے گرو یہ میں برداشت نہیں کر سکتا، اس لیے ان کو توڑا ہے کہ چھوڑو اس کو، ایک کے پیچھے چلو، اللہ کے سامنے چھوڑو، اس کی بندگی کیا ہے، جائیے موسیٰ جائیے اور جا کے بات کیجیے ان سے، اس سے بات کی باغی ہے نہ فرمان ہے، میرے بھائی کو بھی ساتھ کرنا ہے، اچھا آپ دونوں جائیں، چل کے جانا، لوگوں انبیاء کرام انتظار نہیں کیا کرتے کہ میں مسجد میں بیٹھا ہوں اور آؤ آ کے مجھ سے دین کی بات سنو، خود پھرتے ہیں لوگوں کو پیچھے، وہ تو محنت کرتے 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 پھر ایک وقت آتا ہے کہ لوگ اس کی طرف کو دوڑتے ہیں، اسے فرمایا کہ مدینہ کی مشغولیت نہ ہوتی تو میرا جی چاہتا تھا ہر جماعت کے ساتھ میں جانا، ہر جماعت کے ساتھ، تو انبیاء کرام لوگوں کو پیچھے پیچھے پھرتے ہیں، ان کی منتیں کرتے ہیں اور ان کو اللہ کی طرف بلاتے ہیں، اللہ کی طرف، اللہ کے دین کی طرف، ان کو شفقت سے، خیر خواہی سے، ہمدردی سے، دیکھو میں تمہارا خیر رکھا ہوں، تمہارا ہمدرد ہوں، ماں اور تمہاری ماں اور تمہارے باپ سے زیادہ تمہارا خیر رکھا ہوں، اور
مجھے تم سے کچھ نہیں چاہیے، میرا اجر اللہ رب العالمین کے پاس ہے، مجھے ایک دن کا بھی تم سے نہیں چاہیے، رکھو اپنے پاس، تمہارے ملک تمہیں مبارک، تمہاری حکومتیں تمہیں مبارک، تمہارے مال کے بچے تمہارے پاس، جو یہ بھی لے، یہ بھی لے لو۔ مسلمان دنیا میں بیماری بن کے نہیں پھرتا، مسلمان دنیا میں دائی بن کے پھرتا ہے، اللہ کی طرف بلاتا ہے، اور جو لینا ہے اللہ سے لیتا ہے، بیکاری بن کے نہیں پھرتا۔ جب اس دعوت کے کام کو چھوڑا تھا، ساری دنیا میں بھیک مانگنے کے لیے پھر رہا ہے، کبھی ڈگریوں کی شکل میں، کبھی مال کی شکل میں، کبھی نوکروں کی شکل میں، اس محنت کو چھوڑا۔ اس کو میرے بھائیوں، اس محنت کے چھوٹ جانے کی وجہ سے امت ساری پریشانی ہو گئی۔ ایک بستی، ایک گاؤں ہے، اس کے ساتھ ایک دریا بہتا تھا، بیچ میں ایک بند بندھا ہوا، اس کے بچے کھیل رہے تھے، وہاں انہوں نے دیکھا کہ وہ پانی، اس میں سیلاب ہے دریا میں، اور اس سیلاب کے زور کی وجہ سے وہ جو اس کے جو بند ہے وہ ہل رہا ہے، اور اس میں دراڑیں سے پڑنا شروع ہو گئی، کسی بھی وقت روک سکتا ہے۔ وہ دوڑے دوڑے آئے اور آ کے کہنے لگے، ایک ڈاکٹر صاحب کا کلینک تمام بیٹھے، ان سے ڈاکٹر صاحب کچھ آدمی کو لے کے جائیں، جا کے فوراً اس میں مٹی وٹی ڈال کے اس کو مضبوط کریں، ورنہ وہ بند جو ہے وہ ٹوٹ جائے گا۔ اللہ تمہارا بھلا کرے، تمہارا بڑا اچھا جذبہ ہے، بڑی اچھی تمہاری فکر ہے، لیکن دیکھو میں تو یہاں مریضوں کے علاج میں لگا ہوا ہوں، اور تمہیں پتہ ہے کہ ہر ایک مریض کی عیادت کرنے پر صبح ہو جاؤ تو شام تک 70,000 فرشتے اس کے لیے اس کی دعائیں کرتے ہیں، شام کو جاؤ صبح تک اس کے لیے، اور یہ تو دیکھو مسلمان کی تکلیف کو دور کرنا، ایسے کرو میں تو یہاں مشغول ہوں، وہ جو دکان پہ بیٹھا اس کے پاس چلے گئے، اس کے پاس چلے گئے، اسے جا کے بتائیے دیکھو تجارت تو انبیاء کا پیشہ ہے، میرے پاس تو فرصت نہیں ہے نا اس کے لیے، دعوت کے لیے، جس میں جو انبیاء کے کام میں لگا ہوں، انبیاء کا پیشہ ہے، اور جو ایماندار تاجر ہوگا اس کا حشر انبیاء اور صدیقین کے ساتھ ہوگا۔ اب وہ اس نے فضائل سنانے شروع کر دیے، اور دیکھو لوگوں کی ضرورتیں، جو باہر سے سامان لے کے آتا ہے اور تاکہ لوگوں کو آسانی سے ملے اس نیت سے، تو اللہ پاک اس پر اس کو غیب سے روزی دیتے ہیں۔ تو میں تو خیر دینے کی کام میں لگا ہوں، تم ایسے کرو اس کو چھوڑ، تم وہ جو گھر میں فارغ بیٹھا ہے اس کے پاس لے جاؤ، اچھا یہ فارغ ہے اس کو تبلیغ میں لے جاؤ، یہ فارغ ہے کسی کام کا نہیں اس لیے جاؤ، اس کو لے جاؤ تبلیغ، اس کو چلنے کے لیے چار مہینے کے لیے، بیکار ہے وہ، بیکار گھر میں بیٹھا اس کو لے جاؤ۔ اب وہ بیچارے بیکار کے پاس چلے گئے، اس سے جا کے کہا، تو اس سے درخواست کی کہ بھائی ایسے ہے جلدی سے کچھ لوگوں کو ساتھ لے کے جاؤ، کبھی دیکھو میں گھر میں تو ہوں، لیکن دیکھو میری ماں بوڑھی ہے، میرا باپ کمزور ہے، ضعیف ہے، ٹھیک ہے اور بہن بھائی بھی ہیں، لیکن بھائی میں تو دیکھو میں تو ماں باپ کی خدمت، تمہیں پتہ ہے کہ ماں کو باپ کو محبت کی نظر سے دیکھنا، اس پہ اللہ پاک حج کا ثواب دیتے ہیں ان کی خدمت کرنے پہ، تو تم ایسے کرو فلاں کے پاس چلے جاؤ۔ وہ بیچارے اسی چکر میں گھومتے رہے، اتنے میں دریا کا بند ٹوٹا، دریا کا پانی بھی پھیلا تھا، نہ ڈاکٹر صاحب کا کلینک رہا، نہ اس کی دکان اور اس کے نقشے رہے، اور نہ اس کے ماں باپ سے لڑکے۔ میرے بھائی اور بزرگ کو یہ دیکھنا پڑے گا کہ اس وقت میں کیا ذمہ داری، کس میں لگ رہا ہے، اس وقت میں کس میں لگ رہا ہے۔ امت کے جب ایمان کے لالے پڑے ہوئے ہوں، اور کلمہ اور نماز تک امت بھول چکی ہو، اور دین کے نقشوں کا مذاق اڑا رہے ہو، اس وقت میں ہمارا گھروں میں آرام سے بیٹھنا، اس لیے ہم اللہ سے اس پر توبہ کریں، اس پہ استغفار کریں کہ اللہ ہم نے اپنی محنت کو بدلا، اس کی وجہ سے امت پریشانیوں کے شکار ہوئی ہماری، اور وہ تو پھر اس کے آگے حالات آتے اللہ کی طرف سے، تو اس کے نتائج ہوتے ہیں، اس کے نتائج نکلتے ہیں۔ جس قوم میں سود عام ہو جائے گا، کیا کہنا کہ ہماری طرف سے اعلان جنگ، یعنی بلکہ اس سے کہ پھر تیار ہو جاؤ اللہ اور اللہ کے رسول کے ساتھ جنگ کرنے کے، گلی گلی میں سود کے اڈے بنائے جائیں گے، اور اس کی شکلیں اختیار کی جائیں گی، تو بتاؤ ان کو امن کہاں سے ملے گا۔ جب مسلمان کو لوٹتا ہے، پھر اللہ پاک ایسے باطل کو مسلط کرتے ہیں جو ان کو بھی لوٹتے ہیں، ان کو بھی لوٹتے ہیں۔ ارے ایک علاقہ ہے، اس میں ایک دفعہ جانا ہوگا، 20 سال پہلے کی بات ہے، 20-35 سال پہلے، تو وہاں ایک پہاڑی تھی، 150 گز کی پہاڑی تھی، وہاں والوں نے کہا جی اس کے ایک طرف ایک قبیلہ ہے، دوسری طرف دوسرا قبیلہ ہے، اور دونوں قبیلے اس پہاڑی کی وجہ سے آپس میں لڑ رہے ہیں، اب تک 150 آدمی دونوں طرف کے مر چکے۔ یہ تو ایک منظر تھا، کچھ اس کے 10-15 سال کے بعد دوبارہ اس علاقے کے بارے میں کہ جی وہ
اہل باطل آئے, انہوں نے ادھر بھی میزائل برسائے, ادھر بھی میزائل برسائے, دونوں کو پہلے مسلمان مسلمان کو مارتا ہے, پھر اللہ پاک باطل والوں کو مسلط کرتا ہے جو دونوں طرفہ کو مارتے ہیں. پہلے مسلمان مسلمان کی عزت روکتا ہے, پھر اللہ پاک اہل باطل کو مسلط کرتے ہیں جو دونوں کی عزت روکتے ہیں. یہ ایک دن میں نہیں ہوتا. اور کیا کہ جی ان کا مسئلہ ہے, ایسا مسئلہ نہیں ہے. یہ ملکوں کی جو سوچ ہے نا جی, اس میں امت بنے کی سوچ کو ختم کر دیا. اللہ کے امت امت ہے, کل جسد الواحد ایک جسم کی طرح سے, آج وہاں پریشانی ہے کل کو یہاں بھی ہوگی, آج وہاں تکلیف ہے کل کو یہاں بھی ہوگی. اس امت کا معاملہ اجتماعی ہے, شخصی اور انفرادی نہیں. اس کا راستہ کیا ہے کہ پوری امت کو توبہ پہ ڈالیں, استغفار پہ ڈالیں, اور استغفار اس لیے کریں, اس لیے کریں کہ ہم نے اس کام کو اپنا کام ہی نہیں سمجھا. تجارت کو اپنا کام بنایا, ڈاکٹری کو اپنا کام بنایا, حکومتیں حاصل کرنے کو اپنا مقصد سمجھا, لیکن جس کام کے لیے اللہ نے پیدا کیا تھا اس کام کو اپنا کام ہی نہیں سمجھا, اس کو اپنی ذمہ داری نہیں سمجھا. لیکن جب تم اللہ کی نافرمانیوں کو ہوتے ہوئے دیکھو تو اپنے ہاتھ سے بدلنے کی کوشش کرو. اگر یہ تمہارے بس میں نہیں ہے تو زبان سے سمجھاؤ, بجاؤ, منت سماجت کرو, اس سے اس کو بدلنے کی کوشش کرو. اگر یہ بھی تمہارے اختیار میں نہیں ہے, اس کو بھی نہیں تم کر پا رہے ہو, تو کم از کم دل سے تو اس کو برا سمجھو, دل سے تو برا سمجھو. اور کیا فرمایا کہ یہاں ایمان کی سرحد ختم ہو گئی, ذالک ضعف الایمان, یہاں ایمان کی سرحد ختم ہو گئی. اب اگر یہ بھی نہیں ہے تو رائی کے ذرے کے برابر بھی ایمان نہیں رکھ سکتا. اب اس کا کیا, یعنی ایک ہے کہ بھائی ٹھیک ہے کوئی تھوڑا سا دیندار آدمی ہوگا نا, تھوڑا سا اس کو تبصرہ کر دے گا, یہ تبصرے جو ہے نا جی اس سے کام نہیں, اس کا آگے جو بکری ہے ٹھیک نہیں ہے. نہیں, اس کا کتنا اس کے لیے بے چین ہے, رات کو کتنا اس کے لیے رویا, کیا کہ اپنے گھر والوں کو, اپنی بیوی بچوں کو آگ سے بچاؤ, آگ سے بچاؤ. اب کیسے بچاتا ہے آدمی آگ سے اس کو, کیوں نہیں اتنا کہہ دیا گا بس افسوس ہے بس کیا کریں, وہ دوڑا جا رہا ہے کی طرف, کیا اتنا کافی ہے جی کیا کریں. میں نے تو اس کو بڑا سمجھایا تھا لیکن وہ مانتا نہیں ہے, میں نے کئی دفعہ کہا ہے اس کو لیکن مانتا نہیں. بس وہ بچہ نہ سمجھ ہے, نوجوان ہے, دیوانہ ہے, اس میں کیا خیال ہے, ماں باپ اتنا کہنے کو کافی سمجھ لیں گے. یہ آگ سے اپنا پورا زور, اپنی پوری محنت, اپنی پوری کوشش کرنا, اور اگر وہ نہیں ہے تو راتوں کو اللہ کے سامنے روئے مل کے کہ اللہ میں کیا کروں. ایسے نہیں اللہ سمجھنا ہے کہ اللہ نے پوچھا کیا ساری رات آپ جو ہے پھرتے رہتے ہیں, کہ اگر جو تکلیف اور پریشانی مجھے ہے اگر تجھے بھی لگ جائے تو رات کو رونے والے ایک نہ ہو دو ہو جائیں. میرے بھائی یہ بے چینی کتنی ہے کہ یعنی سینے سے ایسی آواز آتی ہے جیسے چکی کے چلانے کی آواز آتی ہے, ایسی آواز آتی ہے. ٹھیک ہے تم نے مجھے مکہ سے نکال دیا, یہ مجھے برداشت نہیں, لیکن تم ہمیشہ کی ناکامیوں میں چلے جاؤ یہ برداشت نہیں. میری بیٹیوں کو تم نے طلاق دے دی, ٹھیک ہے یہ بھی میں نے میرے ساتھیوں کو چلتے ہوئے انگاروں پہ لٹ, کیا کہہ رہے ہیں اس پہ صبر کر لو, یا علی یاسر صبر کرو, برداشت اس جوہد کے ساتھ صبر کو جو اس محنت کے ساتھ جوڑا صبر کو, کہ ٹھیک ہے تم دعوت دیتے ہو, یہ تمہیں مارتے ہیں اور تمہیں تمہیں کوڑے مارتے ہیں, تمہیں تکلیف دیتے ہیں, برداشت کر لو. میرے بلال کو جلتی ہوئی اس پہ ریت کے اوپر لٹا کے اوپر جو ہے چٹان رکھ دیتے ہیں, برداشت کر لو, صبر کر لو, لیکن دعوت سے پیچھے نہیں ہٹو, دعوت دیتے ہیں, دعوت اس میں لگے ہوئے چلتے ہوئے انگاروں پہ لٹا رہے تھے لیکن دعوت سے پیچھے نہیں ہٹے. اور عورتیں اٹھا کے اس پہ میں شریک رہتی ہوں, اٹھا کے اونٹ پہ باندھ کے اور اس کو اس کی میٹیاں پہنچا دو, بھوکا پیاسا رکھو, چونکہ کیا ہے کہ یہ ہماری عورتوں کو دعوت دیتی ہے. جرم کیا ہے اگر دعوت نہ دیں, کونے میں بیٹھ کے اپنی سارے اعمال کریں, کیا اس میں یہ ساری پریشانی آتی ان پر. میرے بھائی دعوت اور گشت لوگوں کے پاس کر کے جانا یہ ساری خیروں کی اور ساری نیکیوں کی ماں, اور اس کو گشت ہو گیا نہ ہوا اس کو اپنا قصور ہی نہیں سمجھتے. میرے بھائی ہر مسجد کی جماعت اس کو سامنے رکھ کے اپنی زندگی کا نظام بنائے, ہر مسجد کی جماعت پورے عالم کی ذمہ داری اپنے اوپر سمجھے, مشورے میں جب بیٹھے تو پوری دنیا کو سامنے رکھ کے سمجھے کہ ہمیں یہاں سے پوری دنیا کے ملکوں کے لیے جماعتیں تیار کرنی ہے. ہر مسجد میں اللہ کے فضل سے یہ استطاعت ہے,
ملکوں کی جماعتیں تیار کریں، ملک کے اندر کی جماعتیں بنائیں، لیکن یہ تو وہ کریں گے جو اپنی ذمہ داری سمجھیں گے، جو اپنی ذمہ داری سمجھیں گے۔ یہ ہم ایک ایک ملک کے بارے میں عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتے تھے کہ مسجد کے کام کو دیکھنا ہو تو یہ دیکھ لو کہ دنیا کے وہ 200 ملک ہیں، کتنے ملکوں میں اس مسجد کی جماعت گئی، کتنے ملکوں سے اس مسجد میں جماعت پائی، یہ ہے مسجد کے کام کا معیار، اس کو دیکھ لو۔ تو دنیا کے ہر ملک کے بارے میں ہم ہر مسجد کی جماعت بیٹھ کے سکتے ہیں، ہم نے ملکوں میں جماعتیں بھیج دی، اور اسی طرح ملک کے اندر کی ہر مسجد اس کے لیے جب دیکھیں ہم بیٹھ کے سوچیں گے، مشورہ کریں گے، اللہ کی طرف متوجہ ہوں گے اور اپنی ذمہ داری سمجھ کے بیٹھیں گے، اپنی ذمہ داری سمجھ کے بیٹھیں گے۔ یہ نہیں کہ تبلیغی جماعت کا کوئی کام کرتی، بھائی تبلیغی جماعت کوئی چیز نہیں ہے، ایسے پتہ نہیں کیسے یہ لفظ چل پڑا ہے، یہ امت کی ذمہ داری ہے، وہ امت کے بچے بچے کی ذمہ داری ہے، ہر فرد کی ذمہ داری ہے۔ سارے بیٹھ کے سوچیں گے کہ ہمارے اوپر، اور روئیں اللہ سے کہ اللہ ہمیں کیا کریں گے اس کے لیے، یورپ میں یہ حالات ہیں، افریقہ میں یہ ہے، امریکہ میں یہ ہے، آسٹریلیا میں یہ، اللہ کیا کریں، کیسے وہاں جماعتیں بھیجیں، اللہ ویزے نہیں مل رہے، اب ہم کیا کریں اس کے لیے۔ وہ ہم ٹکر ماریں گے، کوشش کریں گے، محنت کریں گے، اللہ پاک سب راستے کھولے گا، یہ ایسے اس کو مکڑی کے جالے ہیں، ذرا سا زور لگائیں گے سب اللہ پاک صاف کر دے گا ان شاء اللہ۔ تھوڑی سی ہمت کرے، ہر مسجد اس کے لیے بیٹھے کہ ہم سارے عالم کے ذمہ دار ہیں، یورپ میں بھی ہم نے جماعتیں بھیجنی، افریقہ میں بھی بھیجنی، امریکہ میں بھی بھیجنی، ارے یہ آسان ملک ہے، یہ مشکل نہیں، کوئی آسان مشکل نہیں ہے، آسان وہ ہے جس کو اللہ جلتا مسا، جس کو اللہ آسان کر دے، اور مشکل وہ ہے جس کو اللہ مشکل کر دے۔ اس لیے اللہ کے لیے کون سی چیز مشکل ہے، ہم اللہ سے روئیں گے، مانگیں گے کہ اللہ ہمیں ساری دنیا کے ملکوں کے لیے جماعتیں بنا دیں، ملکوں کی جماعتیں تیار کریں، ملک کے اندر کی جماعتیں بنائیں، کسی مسلمان کو اس کے حال پر نہ چھوڑیں، ہر مسلمان کو اس پہ لائیں کہ توبہ کرو، اللہ سے معافی مانگو اور اپنی ذمہ داری کو سمجھو۔ اس کے ساتھ ساتھ جو زندگی اللہ کے رسول آسمانوں سے لے کے آئے ہیں اس زندگی کو اختیار کرو، اس کو لے کے اقوام عالم کے پاس جاؤ۔ میں نے اس کیا نا کہ صحابہ کرام جا کے یہ دو باتیں کہتے تھے، اسلم تسلم، اسلام لے آؤ سلامتی پاؤ گے، اس زندگی کو اختیار کرو۔ ان کی طرف سے سوال ہوتا تھا وہ زندگی ہے کہاں، کون سی ہے زندگی، تو اگلے جواب کیا ہوتا تھا، کونو مثلنا، ہماری طرح کے پوچھو، بھائی اس زندگی کو لے کے اقوام عالم کے پاس جائیں، اور انشاءاللہ صرف اگلے 23 سال میں صحابہ کرام نے حضور سے اس محنت کو سیکھا، پہلے محنت کو سیکھا پھر اس کے ساتھ وہ زندگی سیکھی، نماز مکمل شکل میں جو نماز آئی ہے وہ ہجرت سے 1 سال پہلے 12ویں سال میں آئی، ابتدا سے تھی نماز صبح شام کی، لیکن پوری 5 نمازیں معراج پہ آئیں، اور وہ ہجرت سے پہلے، روزہ 2 ہجری میں فرض ہوا، زکوٰۃ 2 ہجری کے آخر میں فرض ہوئی، حج 6 ہجری میں فرض ہوا، اسی طرح باقی جتنی وہ پوری زندگی ہے وہ سب ہجرت کے بعد میں اس زندگی کو سیکھا حضور سے، لیکن اس سے پہلے اس محنت کو سیکھا، دعوت کو، گشتوں کو، لوگوں کے پاس چل کے جانا، ان کی ہمدردی، ان کی خیر کاری، باتوں کو روکے رکھو، صبر، برداشت، تحمل، اور دعوت میں کمی نہ کرو، برداشت کرو، اس وقت کو سیکھ، اور اس کے بعد پھر 23 سال کے بعد دونوں چیزیں لی حضور سے، اور لے کے پھر قوم عالم کے پاس چلے، اور اگلے صرف 70-80 سالوں میں ان دونوں باتوں کو میں نے اس کیا کہ وہ اسلم تسلم، اسلام لے اور سلامتی پاؤ گے، اور اگلی بات کیا ہے کہ یہ ہے اسلام، یہ ہماری عبادات، یہ ہمارے اخلاق، یہ ہمارے معاملات، یہ ہماری معاشرت، یہ ہماری قضاء، عدالتیں، یہ ہماری حکومت اور سیاست، یہ ہماری راتوں کا رونا، یہ ہماری دل کی محنتیں، اس کو دیکھو، کون مثلنا، ہماری طرح کے کچھ، اس زندگی کو اختیار کرو۔ اس زندگی کو دیکھ دیکھ کے قوم میں اور ملک پلٹنا شروع ہوئے، اور صرف 70-80 سالوں کے اندر اندر اگلے اس وقت کی جتنی انسانیت معلوم تھی اس کا 80% اسلام میں داخل ہو چکا تھا۔ میرے بھائیو آج بھی یہ ہو سکتا ہے، اگر یہ بات نہ ہوتی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کو ختم نہ کیا جاتا، اس پہلی صدی والی محنت کو آج بھی ہم لے کے اٹھیں اور اس کو لے کے اقوام عالم کے پاس جائیں، ہمدردی خیرخواہی کے جذبے سے، شفقت اور کسی قسم کا ان سے کوئی توقع نہ رکھیں، پورے استغنا کے ساتھ میرا آج اللہ رب العالمین کے پاس ہے، ہمیں تم سے کچھ نہیں چاہیے، اس زندگی کو پیار کرو، بس اتنی سی بات ہے، ہمارا کوئی جھگڑا نہیں کسی کے ساتھ، تمہارے ملک تمہیں مبارک، تمہاری حکومتیں تمہیں مبارک، ہم کچھ نہیں چاہتے تم سے، بس اس زندگی کو پیار کرو۔ اس کے لیے میرے دوستوں اور بزرگوں
اس زندگی اس کے لیے ہر مسجد اس کے لیے پریشان ہے. مسجد ہفتے واری مشورے, منگل کے مشورے, چلو بھائی امریکہ کی جماعت بنانی ہے, مسجد سے پوری نہیں بن سکی پانچ یہاں سے, چلو ایک دو اور مسجد والوں کو دن, اچھا بھی آپ بھی جماعت بناؤ, آپ بھی بناؤ, آپ بھی بناؤ. ہر آپ کے یہاں 94 جگہ مسجد کا اس کے جو مشورہ ہوتا ہے, آپ تو ہر مہینے 94 جماعتیں دے سکتے ہیں, ہر مہینے 94 جماعتیں دے سکتے ہیں اور ہر ملک کے لیے جماعت بنایا جاتا ہے. لیکن اپنی ذمہ داری کو جب ذمہ داری سمجھیں گے, اللہ سے دعا مانگیں گے, اپنی جیبوں کو نہیں دیکھنا, اپنی جیبوں کو نہیں دیکھنا اور نہ کسی اور کی جیب کو دیکھنا, اللہ کے خزانوں پہ نظر رکھ کے چلیں گے. اللہ پاک میرے بھائیوں بھول کو یقین مانگ, اللہ پاک ایسے اسباب اور ایسے انتظام کرے گا کہ ہم سوچ بھی نہیں سکتے. ٹوٹی کوڑی ہماری جیب میں نہیں ہوگی, اللہ ساری دنیا کے ملکوں میں پھیرائے گا, اللہ کام لے گا ہم سے. جب وہ کام لینے کا قبولیت ہے اس کی طرف سے, جب وہ اس نے قبول کر لیا ہمارے عزم کو, ہمارے ارادے کو, تو اللہ پاک دلوں کو دیکھتے ہیں, دلوں کو دیکھتے ہیں کہ تمہارا عزم اللہ کے یہاں قبول ہو گیا ہے. اللہ پاک اس میں تو میرے بھائی آپ سب بیٹھے ہوئے ہیں ماشاء اللہ, اکثر اس میں گرانے ہیں, آپ ہزار سے درخواست ہے کہ ایک تو اس کا کہ بھی کون کون سی منگل کے مشورے والے ایک ایسا دکھے یا مسجد والے کہ بھی ہم انشاءاللہ مسجد کی جماعت, ہر مسجد کی جماعت دیکھ کر آپ کے یہاں کتنی مسجد, چلو مفتی نے روایات ہیں 5,000, 6,000, 7,000, کبھی ہم 7,000 سنتے ہیں, کبھی 6, کبھی 5, چلو جتنی بھی ہیں, چلو 5,000 ہی صحیح. تو آپ سال میں 5,000 جماعتیں ملکوں کی دے دیا کریں, آپ کو 5,000 جماعتیں ملکوں میں دے دیا کریں, کیا خیال ہے, ہو سکتا ہے کہ نہیں بھائی ایک مسجد نے ایک جماعت سال میں تیار کر دی ہے ملکوں کی. آپ کے یہاں 94 جگہ مشورہ ہوتا ہے, 100 جگہ مشورہ ہوتا ہے, ہر مہینے ہر مشورے سے ایک جماعت دے دیا کرو, اتنا ہی کر لو آپ نے, تو سال میں 1,000 جماعتیں بننے کی, 1,200 جماعتیں بننے کی, کچھ تو آگے بڑھے. تو کیا ہے, کیا رائے ہے آپ آزاد کی بتائیے, کیا خیال ہے آپ آزاد؟ تو پھر کون کون سی مسجد والے طے کرتے ہیں کہ ہم انشاءاللہ سال میں ملکوں کے لیے ایک جماعت دیں گے, اور کون کون سے منگل کے مشورے والے یہ طے کرتے ہیں کہ ہم انشاءاللہ ہر مہینے ایک جماعت دیا کریں گے, بتائیے ذرا. فرمائیے جی, ہر سال ایک جماعت دو جماعتیں آپ اپنی مسجد سے دے دیا, کون سی مسجد ہے آپ کی؟ صدیق اکبر مسجد, ماشاء اللہ. اور گھمائیے مسجد سے ملکوں کی ایک جماعت جو ہے کم از کم سال میں ایک جماعت تو دے دیجیے. آواز نہیں آ رہی بھائی جی, رحمانی مسجد جی, ملکوں کی جماعت ماشاء اللہ. اور گھمائیے, اور عمر بن خطاب مسجد جی, ماشاء اللہ ایک جماعت ملکوں کی جی, قبا مسجد ملکوں کی ایک جماعت جی, کون سی مسجد ہے جی, عیدگاہ والی ماشاء اللہ جی, طیبہ مسجد جی, راج دارالسلام مسجد جی, ماشاء اللہ.